انسانی اعضاء کا نظام ہیومن آرگن سسٹم۔ السلام علیکم بچوں، میڈم کیوری کے لیکچر 3 ریسپائریٹری سسٹم میں خوش آمدید۔ جی تو بچوں، لاسٹ 2 لیکچرز میں ہم نے ڈائجسٹو سسٹم اور اس کی اہمیت اور خرابیوں کے بارے میں پڑھا تھا۔ بچوں، میں امید کرتی ہوں کہ آپ ڈائجسٹو سسٹم کو صحیح رکھنے کے لیے مناسب خوراک اور متوازن طرز زندگی اپنائیں گے۔ آج ہم زمین پر زندگی کی تاریخ کے سب سے پرانے آرگن سسٹم سے ملیں گے، ایسا آرگن سسٹم جو زمین پر موجود ہر جاندار کے لیے ضروری ہے۔ ذرا سوچئے، وہ کون سا آرگن سسٹم ہے؟ جی ہاں، وہ ہے ریسپائریٹری سسٹم۔ ریسپائریٹری سسٹم کا بنیادی مقصد سانس کے ذریعے آکسیجن کو اندر لے جانا اور کاربن ڈائی آکسائڈ کو باہر نکالنا ہے۔ آئیے کتاب سے مطالعہ کرتے ہیں۔ 1.3 ریسپائریٹری سسٹم۔ تمام جانداروں کو حرکت کرنے اور بڑھنے کے لیے انرجی کی ضرورت ہوتی ہے۔ وہ خوراک کو توڑ کر انرجی حاصل کرتے ہیں۔ ہمیں اپنے جسم کے ہر سیل میں خوراک کو توڑنے کے لیے آکسیجن کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہمارے لنگس ریسپائریشن کے دوران ہوا سے آکسیجن لیتے ہیں۔ سانس یعنی بریدنگ لینا وہ عمل ہے جس کے دوران ہوا پھیپھڑوں کے اندر جاتی اور باہر آتی ہے۔ ریسپائریشن وہ عمل ہے جس کے ذریعے جاندار ہوا کی آکسیجن اور خوراک استعمال کر کے انرجی پیدا کرتے ہیں۔ اس عمل کے دوران کاربن ڈائی آکسائڈ بھی پیدا ہوتی ہے۔ سانس لینے کے عمل میں جسم کے جو حصے استعمال ہوتے ہیں ریسپائریٹری سسٹم بناتے ہیں۔ آئیے ریسپائریٹری سسٹم کو سمجھنے کے لیے ایک ویڈیو دیکھتے ہیں۔ کیا آپ کو پتا ہے تمام جاندار مختلف ذریعے سے سانس لیتے ہیں؟ جیسا کہ ایک ورم اپنی سکن سے سانس لیتا ہے، ایک فش اپنے گلز سے سانس لیتی ہے، اور پھر آتے ہیں لنگز کی جانب، جو کہ ہم یعنی انسان میں اور بہت سے اینیملز میں ہوتے ہیں جن کے ذریعے ہم سانس لیتے ہیں۔ آئیے ریسپائریٹری سسٹم کو سمجھنے کے لیے ایک ویڈیو دیکھتے ہیں۔ ریسپائریٹری سسٹم۔ تمام جانداروں کو حرکت کرنے اور بڑھنے کے لیے انرجی کی ضرورت ہوتی ہے۔ وہ خوراک کو توڑ کر انرجی حاصل کرتے ہیں۔ ہمیں اپنے جسم کے ہر سیل میں خوراک کو توڑنے کے لیے آکسیجن کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہمارے پھیپھڑے ریسپائریشن کے دوران ہوا سے آکسیجن لیتے ہیں۔ بریدنگ وہ لینا عمل ہے جس کے دوران ہوا پھیپھڑوں کے اندر جاتی اور باہر آتی ہے۔ ریسپائریشن وہ عمل ہے جس کے ذریعے جاندار ہوا کی آکسیجن اور خوراک کو استعمال کر کے انرجی پیدا کرتے ہیں۔ اس عمل کے دوران کاربن ڈائی آکسائڈ بھی پیدا ہوتی ہے۔ سانس لینے کے عمل میں جسم کے جو حصے استعمال ہوتے ہیں ریسپائریٹری سسٹم بناتے ہیں۔ ہمارے ریسپائریٹری سسٹم میں ناک اور حلق، سانس کی نالی یعنی ٹریکیا، تنفس کے عضلات اور پھیپھڑے شامل ہیں۔ ہوا ہمارے ناک یا منہ کے راستے داخل ہوتی ہے۔ ہمارے ناک میں ہوا کو صاف کرنے، نمدار کرنے اور گرم کرنے کے لیے بال اور میوکس ہوتا ہے۔ میوکس چپکنے والا مایا ہے۔ ہوا میں موجود جراثیم اور گرد و غبار کے ذرات میوکس سے چپٹ جاتے ہیں۔ ہوا حلق سے لیرنکس میں داخل ہوتی ہے۔ آواز پیدا کرنے کے لیے ہمارے ووکل کارڈز لیرنکس میں موجود ہوتے ہیں۔ ٹریکیا یا سانس کی نالی۔ ہوا لیرنکس سے گزر کر ٹریکیا میں چلی جاتی ہے۔ ہماری سانس کی نالی سی شکل کے کارٹیلیج کے حلقوں سے بنی ہوتی ہے۔ یہ حلقے ہماری سانس کی نالی کو کھلا رکھتے ہیں۔ ٹریکیا میں موجود میوکس اور ننھے منے بال بھی ہوا کو صاف کرتے ہیں۔ برونکائی اور پھیپھڑے۔ برونکائی اینڈ لنگس۔ ٹریکیا دو شاخوں میں تقسیم ہو جاتا ہے جو برونکائی واحد برونکس کہلاتی ہیں۔ برونکائی ہوا کو پھیپھڑوں میں لے جاتے ہیں۔ ہمارے پھیپھڑے ریسپائریٹری سسٹم کے اہم ترین آرگنز ہیں۔ ہر پھیپھڑے میں برونکس مزید چھوٹی نالیوں میں تقسیم ہوتا ہے جو برونکیولز کہلاتی ہیں۔ ہر برونکیول کے سرے پر ننھی منی ہوائی تھیلیاں موجود ہوتی ہیں جو الویولائی کہلاتی ہیں۔
एल्वियोलाई को खून की कैपिलरीज ने घेरा होता है। जब हम सांस अंदर खींचते हैं तो हवा फेफड़ों में दाखिल होती है और फिर एल्वियोलाई में पहुंच जाती है। हवा की ऑक्सीजन एल्वियोलाई की दीवारों से गुजरकर कैपिलरीज में जाती है। खून के सुरख सेल्स इस ऑक्सीजन को हमारे जिस्म के हर सेल तक पहुंचा देते हैं। हमारे जिस्म के सेल्स ऑक्सीजन और खुराक इस्तेमाल करके एनर्जी और कार्बन डाइऑक्साइड पैदा करते हैं। खून कार्बन डाइऑक्साइड को फेफड़ों में वापस लाता है। जब हम सांस खारिज करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड हमारे जिस्म से बाहर निकल जाती है। उम्मीद है कि आपको बुनियादी मालूमात हासिल हो गई होंगी। यहाँ लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।